بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات فقد قامت قيامته. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ودنائي سبل. علامہ اقبال ودنائے سبل مولا کل ختم الرسل جس نے بخشا غبار راہ کو فروغ وادی سینہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ وہی واللیل وہی والضحا وہی مزمل وہی مدثر وہی ورفعنا لک الذکر. محترم علماء کرام و حاضرین مجلس، یہ جگہ میرے لیے اجنبی نہیں ہے کہ ایک بار قاری صاحب کی موجودگی میں آنا ہوا، نماز بھی پڑھائی، تھوڑا سا بیان بھی کیا، اور آج قاری صاحب کو سامنے نہ پاتے ہوئے دل میں چھڑیاں لگ رہی ہیں، اور یہ حقیقت ہے. قاری صاحب کا ساتھ میرے ساتھ ایک دیرینہ ساتھ رہا ہے تقریباً نصف صدی کے برابر، اس صدی کے برابر، اور اس دوران کبھی ہماری لڑائی نہیں ہوئی اور تلخی بھی نہیں ہوئی، الحمدللہ. ان میں بہت خوبیاں تھیں، بہت خوبیاں تھیں. اللہ تعالیٰ ان خوبیوں کو قبول فرماتے ہوئے ان کی درجات پر بلند سے بلند تر فرمائے، ان کی قبر کو نور کا گہوارہ بنائے، آنے والی تمام گھاٹیاں ان کے لیے آسان سے آسان تر بنا دے، اور ہمارا احسان ثواب ان کو بہم پہنچائے، اور ہمارے لیے اللہ اکبر ایک راستہ انہوں نے چھوڑا. وہ راستہ یہ ہے کہ نیکی کو بھرپور انداز سے پیش کرو اور زندگی کو بھرپور انداز سے گزارو. سیاست میں بھی انہوں نے قدم رکھا اور کامیاب ہوئے، اور مذہبی لحاظ سے تو علماء کی کئی ایک جماعتوں کے وہ رکن بھی تھے، ممبر بھی تھے، اور ہم نے ایک جماعت بنائی تھی علماء مشائخ پاکستان. اس کے وہ آخری وقت تک نشر و اشاعت کی سچی رہے، اور ایک رسالہ بھی نکالا کرتے تھے زندگی بے وفا کا. وہ زندگی واقعی بے وفا ہے. وفا کون کرتا ہے؟ اللہ کی ذات کرتی ہے. زندگی نے بے وفا جاری کیا کرتی ہے؟ زندگی تو ہے ہی بے وفا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اور ایک ویک ہم نے بنایا تھا، اس میں بھی 6 سال تک ہم چلے، اور کسی سے ایک پیسہ نہیں لیا. ساتھی ہمارے ہیں کہ تاکہ رخصت کرنے گئے، اور قاری صاحب سمیت ایک ساتھی رخصت ہو چکے ہوئے ہیں،
مولانا میاں عبد الرحمن صاحب تلوار والی مسجد انارکلی قاری زبیر صاحب مسجد مکی انارکلی اسی طرح سے قاری محمد طیب وقاف جسٹر حدیم وہ بھی دنیا سے جا چکے مولانا عبد الرشید ارشد وہ بھی حدیم وقاف دنیا سے جا چکے وہ بھی چلے گئے قاری صاحب کے رخصت ہو گئے اب ہماری باری ہے باری باری ہم سب نے جانا ہے ہم نے یہاں کسی نے نہیں رہنا آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک مختلف زاویے سے نگاہ اٹھائیں اور دیکھیں کہ کون کون گیا ہے اور کون کون باقی ہے سب چلے گئے آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جو دنیا سے گئے ہیں کوئی بتا سکتا ہے کوئی اس کا رشتہ دار واپس آیا ہو ہر گردے ہی ہم نے جانا ہے ایک ساتھ کے لیے یہاں آئے ہوئے ایک سٹے ہے ہمارا یہاں ایک سٹے ہے ہمارا یہاں کہیں اور سے آئے ہیں کہیں اور جانا ہے ہم نے اور اسی منزل کی طرف قاری صاحب رواں رواں ہو گئے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر شاعر کہتا ہے بچھڑا کچھ اس ادا سے بچھڑا کچھ اس ادا سے یہ رت ہی بدل گئی وہ ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا ویرانی چھا جاتی ہے اچھے آدمی کے جانے سے ویرانی چھا جاتی ہے پر ایک بزرگ کا قول ہے لوگ حدیث سمجھ کر بیان کرتے ہیں حدیث نہیں ہے کسی بزرگ کا قول ہے موت العالم موت العالم ایک عالم کی موت ایک موت نہیں ہوتی وہ جہان کی موت ہوتی ہے وہ سارے جہان کی موت ہوتی ہے کہ اس کے نور سے اس کی نیکی سے اس کی تقویٰ اور پرہیزگاری میں لوگ سفر بسر کر رہے ہوتے ہیں اور آج ان کی یاد بڑی سختی سے آ رہی ہے بڑی تیزی سے آ رہی ہے اللہ اکبر اس کے علاوہ ہم ان کو کیا تحفہ دے سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائے اور ان لوگوں میں شامل کر لے جن کے بارے میں اللہ راضی ہوتا ہے من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا یہ کیسے احسن اور بہترین رفیق ہیں یہ قرآن کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو انہی میں شامل فرمائے اور ہمارا خاتمہ بھی ایمان پر کر دے زندگی اسلام والی ہمیں عطا کر دے اور موت ایمان والی عطا کر دے زندگی سعادت کی اور موت شہادت کی عطا کر دے ان کی ذرا نوازی ہے قاری صاحب رحمت اللہ علیہ کی کون کون سی بات چھوڑی جائے اور کون کون سی بیان کی جائے ان کا ایک طویل ترین سفر رہا ہے طویل ترین مسلم لیگ میں گئے تو اس علاقے کے نہ کینڈیڈیٹ کامیاب ہوئے میاں برادران ان کی تعاون سے کامیاب ہوتے تھے الحمدللہ اور لوگ ان سے ان کی مشاورت سے ووٹ دیتے تھے لوگ ان کے مشورے سے ووٹ دیتے تھے کہ ان کو دیں یا نہ دیں جس کو وہ کہتے ووٹ دیتے اسی طرح سے علماء کرام کا تعاون بھی ان کے ساتھ اور ان کا علماء کرام کے ساتھ تعاون رہا اللہ تعالیٰ اس نیکی کو بھی قبول فرما لے اور ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے ان کا بہترین نقش قدم ہے
उन्होंने बेहतरीन अंदाज में अपनी औलाद को भी परवान चढ़ाया और तीन बेटे हैं और तीनों के तीनों आलिम हैं और आम आलिम नहीं है ये जय्यद आलिम है एक मुफ्ती साहब है दारुल उलूम कराची से फारिग आलिम भी है मुदर्रिस भी है मुकर्रर भी है खतीब भी है दूसरे इनसे छोटे वो पीएचडी डॉक्टर है वो पीएचडी डॉक्टर भी है आलिम भी है खतीब भी है मुकर्रर भी है और कई किताबों के मुसन्निफ भी है ये आम बात नहीं है ये आम बात नहीं है और आगे आगे जो नस्ल चल रही है ये हाफिज कारी है अभी परवरदारों ने कुरान पाक सुनाया कितना अच्छा सुनाया साफ लहजे में साफ तलफ़ुज़ साफ मखारिज के साथ अल्लाह ताला हमारी सब की नस्लों को इसी तरह से हाफिज भी बनाए कारी भी बनाए आलिम भी बनाए बाअमल भी बनाए बुजुर्ग भी बनाए अहले तसव्वुफ भी बनाए कि वो हमारे पीछे साले सवाब करने वाले बने अंग्रेजी भी पढ़े ये नहीं है कि उस तरफ ना जाए उधर भी जाए लेकिन ये रास्ता जो हकीकी रास्ता है इंसान को इंसानियत की गाइड देता है इसको भी ना छोड़े इसको भी ना छोड़े दोनों रास्ते अपनाए अब इनमें से छोटा जो बेटा है तीसरा उसने पूरे पंजाब बोर्ड में अंग्रेजी में फर्स्ट पोजीशन ली पूरे पंजाब में अंग्रेजी में फर्स्ट पोजीशन ली है और उनसे जो बड़े थे वो उन्होंने जामिया शर्फिया में बुखारी शरीफ में फर्स्ट पोजीशन ली है सेकंड की तरफ तो ये आए नहीं है और थर्ड तो इनसे बहुत दूर है फर्स्ट पोजीशन में ये नॉर्मल डिग्रियां लेते रहे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इनको अमल की तौफीक तो अता फरमाए इल्म वही होता है जिस पर अमल भी हो जाए अल्लाह ताला मुझे भी आपको भी सबको उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए वो इस वक्त मुझे यकीन है अल्लाह की जात पर 100% यकीन है इसमें कोई अभाम नहीं है कि वो इस वक्त जन्नत में बैठे हुए उनको ये सहाय पहुंच रहे हैं ये तलावत के ये नात खानी के ये बयान के ये सारे तहाइफ उनको मिल रहे हैं और मिलते चले आए हैं और मिलते रहेंगे हाँ वो निकम्मे नहीं रहे वो काम के आदमी थे और उन्होंने काम की बातें और काम किया है यहाँ अल्लाह ताला कबूल फरमाए अल्लाह ताला आसानी फरमा दे अल्लाह ताला हमसे भी राजी हो जाए अल्लाह ताला उनसे भी राजी होकर उनके दराजात को बुलंद फरमाए एक आलम दीन इमाम जिसने 7 साल इमामत की हो और एक मुअज्जिन जिसने 7 साल आजान दी हो हदीस में आता है वो मुआज बिन जबल जो बड़े सहाबी गुजरे हैं उनके उनकी क़यादत में वो बगैर हिसाब किताब के जन्नत और फिरदौस में जाएंगे बगैर हिसाब किताब के जन्नत और फिरदौस में जाएंगे 7 साल इमामत कुशाई साहब ने यहाँ कितने साल किए 50-55 साल इमामत की आपको अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर लोगों को सबसे बड़ा है जिसने हमें पैदा किया वो सबसे बड़ा है जिसने परवान चढ़ाया वो सबसे बड़ा है जिसने हमें मालदार बनाया वो सबसे बड़ा है जिसने हमें सर छुपाने के लिए मकान दिया वो सबसे बड़ा है इस बड़ाई का नारा लगाते लगाते अल्लाह के यहाँ पहुँचिए अल्लाह ताला उनके हक में मेरा कहना सुनना आपका सुनना कबूल फरमाए और हम सबको उनकी नेकियों के
نرشے قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہ کہنا کافی نہیں ہوتا آپ میں سے ہر آدمی جب ان کو یاد کرے تو یہ کہہ دیے کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ثواب ان کو پہنچے وہ ایسے تھے آپ کے بڑوں کو بھی اپنے بڑوں کو بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ثواب ان کو پہنچے وہ ایسے تھے خالدی کے نہ وہ ایسے تھے بلکہ کچھ نہ کچھ ہدیہ تحفہ بھیج کر ان کے لیے ہاتھ بلند کرنے کہ وہ ایسے تھے اور یقیناً ایسے تھے یقیناً ایسے تھے یہ باتیں جو میں کہہ رہا ہوں یہ کہہ نہیں رہا میں نہیں کہہ رہا یہ مجھے کہلوائی جا رہی ہے اور اللہ کی طرف سے اوقات ہے ہر وقت دماغ حاضر نہیں ہوتا مضمون حاضر نہیں ہوتا لیکن اگر حاضر کرنا ہے تو یہ کہہ دے کہ یا اللہ تو بھی راضی ہو جا مجھے بھی راضی کر دے اور ان سامعین کو بھی راضی کر دے یہ اللہ سے مدد مانگنی ہے اور وہ پھر جب راضی ہوتا ہے تو وہ القائی باتیں چلتی ہیں الحمی باتیں چلتی ہیں انہونی باتیں بھی چلتی ہیں بغیر تیاری کے بھی چلتے ہیں اگر پروفیسر ایک نوجوان وہ بغیر مضمون کو تیاری کر کے نہیں آیا اس نے مضمون کو رٹا نہیں لگایا وہ یہ کہہ دے تو ایسے ایسے نکات اس کے منہ سے نکلیں گے کہ دوسرے بھی نو متاثر ہوں گے اور صاحب معلومات اور صاحب علم ہوں گے یہ کائنات اللہ کی ہے تن کا بھی اس کا جنگلات بھی اس کے قطرہ بھی اس کا سمندر بھی اس کا ذرہ بھی اس کا پہاڑ بھی اس کے وہ سارے کا سارا اس کائنات کا مالک ہے اور جب کبھی کوئی تکلیف آئے تو اللہ سے کہہ دیا کرے یا اللہ میری یہ تکلیف دور کر فلاں شخص مجھ پہ ظلم کر رہا ہے یہ دور کر دے فلاں کا میں نے دینا ہے عطا کر دے فلاں مجھے دے نہیں ہی رہا تو اس کو توفیق دے وہ مجھے دے دے مجھے عطا کر دے تو اس طرح کی دعائیں کیا کرے اللہ سے تعلق باندھے انشاءاللہ کامیابی ہوگی ساری صاحب الحمدللہ کامیاب گئے کامران گئے ہیں ٹھیک ہے اس وقت وہ ہمارے درمیان نہیں ہے لیکن اس حوالے سے ہم انہیں یاد رکھتے ہیں کہ ان کی نیکیاں جو بکھری ہوئی ہیں جو ان کی نامن عظمتیں بزرگیاں جو شفقتیں محبتیں بکھری ہوئی ہیں وہ ہمارے درمیان لوٹ رہی ہیں ارد گرد گھوم رہی ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کے بیٹوں کو بھرپور طریقے سے ان کا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین آمین یا رب العالمین وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين دعا کر لیں اور دعا دو قسم کی ہوتی ہے ایک موت پر کوئی باہر سے آتا ہے وہ لاحقین کو کہتا ہے جی دعا کریں وہ ہاتھ کھڑے کرتا ہے نہ اس کو کچھ آتا ہے نہ اس کو کچھ آتا ہے نا ایسی بات میں غلط تو نہیں کہہ رہا ہاتھ کھڑے کیے آمین بالکل یہ رسمی دعا ہے یہ فرضی دعا ہے اور دوسری دعا یہ ہے کہ قرآن پاک کا کچھ حصہ پڑھنے کے بعد اس کا احسان ثواب کریں کچھ حصہ پڑھنے کے بعد اس کا احسان ثواب کریں تو اس لیے ہم پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ بھی پڑھیں گے اور الف لام میم کا پہلا رکوع بھی پڑھیں گے آیت الکرسی بھی پڑھیں گے چاروں کل بھی پڑھیں گے ان کا حق ہے ہم پر انہوں نے زندگی میں ہمیں سوارا ہمیں آگے بڑھایا ہماری مختلف حوالوں سے مدد کی اور ان کے دنیا سے جانے والے ہم ویسے ہی آج یوں منہ پر پھیر لیں ایسا نہیں ہے ان کے لیے ہم دعا کریں گے اور یقین ہے مجھے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو ان کے حق میں قبول فرمائیں گے اور یہ تحفہ ہدیہ ان کو ضرور عطا کریں گے
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليك من ربه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين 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 يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما أعبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار